बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नूरे बसीरत पॉपुलर न्यूज़ के साथ। मैं हूं आपकी मेज़बान बाजगा खान। नाजरीन, हम हर हफ्ते आपके लिए प्रोग्राम नूरे बसीरत लेकर आते हैं, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों से सना खान नात खान तशरीफ लाते हैं, और इसके अलावा हमने मजहबी स्कॉलर को भी मतलू किया होता है। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कारी वकास कलंदरी, जो के तलावत कलाम पाक का शर्फ जिनको हासिल है। जी सर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد جد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين
ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلتك فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ناظرین، ہم ہر ہفتے پروگرام نور بصیرت آپ کے لیے لے کر آتے ہیں جس میں مختلف علاقوں سے نعت خواں مدعو کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اسکالرس کو مدعو کیا جاتا ہے آپ کے لیے. آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو مہمان موجود ہیں وہ ہیں نعت خواں ہمارے ساتھ حافظ فیاض قادری. السلام علیکم سر. اس کے ساتھ ہمارے ساتھ جو مہمان موجود ہیں نعت خواں ہیں وہ محمد بلال رضا جلالی. السلام علیکم سر. اور اس کے ساتھ ہمارے ساتھ جو اسکالر موجود ہیں وہ ہیں علامہ محمد عبد القیوم مصطفی. السلام علیکم سر. ہم اپنے پروگرام کا آغاز تلاوت سے کر چکے ہیں، اب ہم چلتے ہیں نعت کی طرف. حافظ فیاض قادری، السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ میں گلشن ابھی لاہور سے. اچھا، تو سر آج آپ کن کا کلام پڑھیں گے؟ میں آج سید فصیح الدین سہروردی علیہ رحمہ، ان کے والد صاحب کا کلام ہے سید ریاض الدین سہروردی. جی سر، بسم اللہ کریں. سرکار یہ نام تمہارا سب ناموں سے ہے پیارا، اس نام سے چمکا سورج اور چمکا چاند ستارہ، ہوا ہر سو خوب اجالا، ہوا روشن عالم سارا، میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا، میرا نام کرے گا روشن دو جگ میں نام تمہارا، سائل ہوں تیرے در کا ملے مجھ کو بھیک کرم کی، در پاک پہ آیا منگتا اس میری چشمے نم کی، کروں گنبد خضرا کا پھر آنکھوں سے اپنی نظارہ،
میرا نام کرے گا روشن، دو جگ میں نام تمہارا، لہروں میں میری ہے کشتی، ہر جانب سے ہے گھیری، سرکار خبر لو میری، سرکار خبر لو میری، ملے مجھ کو عافیت کا میرے آقا جلد کنارا، میرا نام کرے گا روشن، دو جگ میں نام تمہارا، دو اپنے عشق کی دولت، مجھے اپنی آل کا صدقہ، یہ ریاض فقیر ازل سے تیرے در کا ہی ہے شاہا، تیرے دست عطا کے آگے دامن ہے اس نے پسارا، میرا نام کرے گا روشن، دو جگ میں نام تمہارا، میرا نام کرے گا روشن، دو جگ میں نام تمہارا۔ اب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو مہمان موجود ہیں وہ ہیں صاحبزادہ محمد رضا جلالی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ میں بند روڈ سے تشریف لائے ہیں۔ اچھا، تو سر آپ آج کس کا کلام پڑھیں گے؟ آج میں محرم الحرام کے حوالے سے کلام جو ہے وہ پیش کروں گا، امام حسین کی جو ہے وہ منقبت پیش کروں گا انشاءاللہ۔ جی سر، بسم اللہ کریں۔ یا حسین ابن علی، تیرا زمانہ یاد ہے، یا حسین ابن علی، تیرا زمانہ یاد ہے، یا حسین ابن علی، تیرا زمانہ یاد ہے، چھوڑ کر تیبہ تیرا کربل کو جانا یاد ہے، چھوڑ کر تیبہ تیرا کربل کو جانا یاد ہے، نیزوں کی برسات میں سید نے چھوڑی نا نماز، نیزوں کی برسات میں سید نے چھوڑی نا نماز،
خنجر آپ کا قرآن سنانا یاد ہے، زیر خنجر آپ کا قرآن سنانا یاد ہے، حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گود میں، حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گود میں، اور نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے، نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے، سجدے میں آقا پر اوپر وہ چرنا آپ کا، سجدے میں آقا پر اوپر وہ چرنا آپ کا، مصطفیٰ کا سجدے سے نہ سر اٹھانا یاد ہے، مصطفیٰ کا نہ سجدے سے وہ سر اٹھانا یاد ہے، یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے، چھوڑ کر طیبہ تیرا کربل کو جانا یاد ہے۔ ماشاءاللہ، بسم اللہ، بہت اچھا آپ نے کلام پڑھا، بہت اچھی آپ کی آواز، کوئی شک نہیں ہے کہ کربلا کا وقت بہت سخت تھا اور محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے، تو اس کے بارے میں کچھ عرض کرنا چاہوں گی۔ علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے، علی کا عشق مقدر سنوار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے، علی کے ذکر کو تو ادنا نہ سمجھ اے منکر، علی کے ذکر کو تو ادنا نہ سمجھ اے منکر، علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں اسکالر علامہ محمد عبد القیوم مصطفی۔ اچھا، تو سر میں سب سے پہلے یہ جاننا چاہوں گی، ظاہر ہے ہمارے ناظرین بھی یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ اس لائن میں آئے، آپ کو اس کی انسپریشن کہاں سے ملی، یعنی کہاں سے لگا کہ آپ کو کہ یہی لائن کے انتخاب کرنا چاہیے؟ یہ میرے بڑے بھائی ہے، وہ حافظ قرآن تھا جی، مسجد کا امام بھی ہے۔ اچھا، اس نے مجھے اس لائن میں، کیونکہ ہمارا کام ہی دین والا ہے، ماشاءاللہ کام بھی ایسا ہونا چاہیے۔ تو سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس رستے پہ، اس لائن پہ آنے سے کیا دوسرے لوگوں کو بھی موٹیویشن مل رہی ہے، آج کے نوجوان اس طرف آ رہے ہیں؟ بے شک، وہ دین کی طرف تو آنا ان کا مقصد ہی ہے نا جی، پیدا ہونا، اور جو مسلمان ہے اس کا مقصد ہی دین کی طرف آنا جی، جو مسلمان ہے اس نے رب کو سجدہ کرنا ہے، اس کو اس کا مقصد اور مدعا ہونا یہی چاہیے کہ میں اپنے رب کی عبادت کروں اور دین کو سمجھوں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ ارد گرد کا جو ماحول ہے ہم اس چیز کو فالو کر رہے ہیں، اسلام کی پیروی کر رہے ہیں؟ یہ تو ظاہر بات ہے، مسلمان اس نے اسلام کو فالو کرنا ہے،
سلام کو دیکھنا ہے، اس نے پڑھنا ہے. اچھا تو سر ہمارے پاس دو سوالات ہیں جن کا جواب میں آپ سے لینا چاہوں گی. سر پہلا سوال یہ ہے کہ امام زین العابدین اور حضرت زینب کی استقامت کے بارے میں کچھ فرما دیجئے. جی، حضرت امام زین العابدین اور حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا، یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی نے فرمایا، اے میری بہن زینب، اب جو استقامت کا وقت ہے، میری جو قربانی تھی وہ کربلا تک محدود تھی، میری اب میں نے شہید ہو جانا ہے، اس کے بعد جو استقامت ہے، جو قدم ہے، وہ آپ کا ہے، آپ نے چلنا ہے کربلا کے بعد. یزید نے حضرت امام حسین کو شہید کر دیا، اب حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی 14 سال عمر تھی حضرت امام زین العابدین کی. یہ جب چلے تو یہ بیمار بھی تھے، بیماری کی وجہ سے ان کو شہید نہیں کیا گیا تھا. تو جب یہ دربار ابن زیاد میں پہنچے اور تمام حضرت تمام شہداء کے سر بھی تھے، حضرت امام حسین کا بھی سر تھا، تو دربار ابن زیاد میں جب حضرت امام زین العابدین کھڑے ہوئے تو وہ پوچھنے لگا، یہ بچہ کون ہے؟ تو حضرت امام زین العابدین نے بہت پیارا جواب دیا، انہوں نے کہا، تم ہمارے لونڈیوں کے بچے ہو کر ہم سے پوچھتے ہو میں کون ہوں؟ میں تو حضور علیہ السلام کے نواسے کا بیٹا ہوں، میں وہ ہوں جن کے تم غلام تھے، پھر حضور علیہ السلام نے تم کو آزاد کروایا. دیکھو 14 سال کی عمر ہو، کربلا کا موقع دیکھ کر، وہ شہادتیں دیکھ کر، اپنے باپ کی شہادت دیکھی، اپنے بہن بھائیوں کی شہادتیں دیکھی، تمام دیکھ کر پھر بھی استقامت کو میں خلل نہ آیا. بہت چھوٹی عمر میں، کم سنی میں انہوں نے اتنی تکلیف دیکھی، اپنے باپ کی شہادت اور قربانیاں دیکھنے کے باوجود استقامت کا سلسلہ نہیں رکا. نہیں رکا. اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نے دربار یزید میں بھی یہی کہا تھا کہ تم ہماری لونڈیوں کے بچے ہو کر ہم سے پوچھتے ہو میں ہم کون ہیں. یہ تھی استقامت اور ایک عورت کے ہونے سے حوالے سے. آپ نے تمام وہ سفر 1450 میل کا سفر بنتا ہے، کوفہ سے لے کر شام تک 1450 میل کا سفر پیدل سفر کیا تھا، اور وہ سفر کر کے نماز بھی نہیں چھوڑی. اور نماز نہ چھوڑنا یہ سب سے بڑی استقامت ہے. دو دریا درمیان میں آتے ہیں، اس سفر میں دو دریا تھے، دو دریا پار کرے اور سارا سفر طے کیا، اور بہن بھائی شہید ہوئے، سب کچھ شہید ہوا، پورا کنبہ شہید ہوا. اس کے بعد استقامت یہ ہے کہ رب کی عبادت کرتے رہے. یعنی اس جو کربلا کا واقعہ تھا، اس کے بعد بھی استقامت کا سلسلہ آج تک چل رہا ہے. تو اسی کے یہ مثال ہی کربلا کی جو جنگ تھی، اسی چیز کی ہی مثال تھی کہ استقامت کا سلسلہ تا قیامت نہیں رکنا چاہیے. آج جس نے بھی اپنے کسی رہبر ماننا ہے نا کسی، اگر استقامت کے حوالے سے وہ حضرت زینب کو، حضرت امام زین العابدین کو اور حضرت امام حسین کو دیکھ لے. جی ناظرین، بالکل اس میں یہی بات کی ہے کہ آج ہم چھوٹی چھوٹی باتوں سے اریٹیٹ ہو جاتے ہیں، غصہ آ جاتا ہے، دوسرے کو مار دینے کو دل کرتا ہے، لیکن جو ہمارا مذہب ہے، جو اسلام ہے، اس نے ہمیں استقامت کا سبق اتنی خوبصورتی سے دیا ہے کہ سامنے باپ کی شہادت ہے، پورے اپنے بہن بھائیوں کی شہادتیں ہو گئی ہیں، اتنا لمبا سفر ہے اور پھر بھی اپنی نماز نہیں چھوڑی، استقامت کا دامت نہیں چھوڑا، اور صبر اور تحمل سے کام لیا، جو کہ آج کے اس دور میں، جو موجودہ دور ہے، جہاں نفسہ نفسی کا عالم ہے، جہاں پر سب لوگوں کو یہ ہے کہ ہم بس اپنا کام نکال رہے ہیں تو باقی سب جائیں بھاڑ میں، تو اس دور میں استقامت، قربانی، صبر اور تحمل کا جو خوبصورت سبق ہمارے انبیاء نے دیا ہے، اس کی مثال پوری دنیا میں کہیں پر بھی نہیں ملتی. اور بے شک اسلامی سال کا آغاز بھی قربانیوں سے ہے، اختتام بھی قربانیوں سے ہیں، اور قربانی سے ہی انسان کو کامیابی ملتی ہے، اور بڑی قربانیاں بڑی کامیابیاں دیتی ہیں. ماشاءاللہ آپ نے بہت خوبصورت بات کہی، اور استقامت کا دامن ہمیں ہر حال میں بھی نہیں چھوڑنا چاہیے. اچھا سر، میرا ایک اور سوال ہے، وہ ہے سخاوت امام حسین، امام حسین کا خلق عظیم، اس کے بارے میں کچھ فرما دیجئے. جی، اب جس نے سوال کیا ہے جی، اس نے دیکھا کہ حضور علیہ السلام کی سخاوت بہت بلند تھی، ان کے لیے رب جل وعلا نے فرمایا، انک لعلی خلق عظیم، اے محبوب، ہم نے آپ کو خلق عظیم کے ساتھ بھیج دیا، خلق عظیم کا حصہ آپ کو عطا کر دیا. اب حضور علیہ السلام نے حضرت امام حسین کو لعاب دہن ڈالا منہ میں، جو گھڑتی لگائی تھی لعاب دہن کے ساتھ، اور حضور علیہ السلام کی پرورش میں اکثر حضرت امام حسین رہا کرتے تھے،
اور جو خلق عظیم والے شخص کے سائے میں رہا کریں تو ان کا خلق عظیم بہت زیادہ ہوگا. سر یہ اخلاقیات سے ہی متعلق؟ ہاں جی جی بالکل بالکل اخلاقیات سے. ایک دفعہ ایک لونڈی آئی تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں میں حضرت امام حسین کے پاس بیٹھا ہوا تھا, ایک لونڈی آتی ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک پھول کا گلدستہ پیش کرتی ہے. وہ لونڈی حضرت امام حسین کی تھی. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا, یہ حضور کے صحابی ہیں, کہ جب لونڈی نے گلدستہ پیش کیا حضرت امام حسین نے اس کو سونگا, جب اس کی خوشبو حضرت امام حسین نے سونگی نا تو حضرت امام حسین نے فرمایا جا میں نے تجھے آزاد کر دیا. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرمانے لگے, عرض کرنے لگے اے پیارے حسین آپ کو لونڈی نے پھولوں کا گلدستہ پیش کیا آپ نے اس کو آزاد کر دیا, اس میں کیا حکمت؟ آپ نے فرمایا کہ رب جل والا قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے جو تم کو اچھا اور بہتر تحفہ دے تم کو اس کے بدلے میں بہتر تحفہ دینا چاہیے. میں نے اس نے مجھے پھول دیے میں نے سوچا یہ لونڈی ہے یہ غلام ہے میں اس کو آزادی دے دوں. یہ حضرت امام حسین کا خلق عظیم تھا. اور آپ کے پاس کوئی آ جاتا, ایک شخص آیا آپ کے پاس کہا کہ میرے پاس کچھ نہیں, حضرت امام حسین نماز پڑھ رہے تھے, نماز پڑھنے کے بعد آپ نے پوچھا کہ کیا چاہیے, اس نے کہا میرے پاس کچھ نہیں نہ پہننے کے لیے, حتیٰ کہ اپنے کپڑے کو پابند لگے ہوئے تھے حضرت امام حسین کو, حضرت امام حسین نے 10,000 درہم اس کو دے دیے اپنے. وہ جب جو نوکر تھا جس کو کہا تھا حضرت امام حسین نے کہ وہ 10,000 درہم پڑے ہوئے وہ لے کر آ, اس نے کہا تو وہ تو اپنے اخراجات کے لیے پڑے ہوئے, آپ کے اہل عیال کے اخراجات کے لیے پڑے ہوئے. آپ نے فرمایا ہمارا عظیم گھرانہ ہے ہم صبر کر لیں گے لیکن اس کو ہم اس کا دامن بھر دیں تو اس کا ایسا دامن بھر دیں کہ دوبارہ اس کو آنے کی ضرورت نہیں. ماشاءاللہ, یعنی ہمارے انبیاء کرام نے یہ مثالیں بھی قائم کی کہ دوسروں کی مدد کی جائے, سخاوت کی جائے, خلق عظیم کا سبق دیا. تو بے شک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے فرمایا ہے کہ تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اخلاقیات میں بہتر ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ آج کا جو دور چل رہا ہے, جو آج کا عالم ہے, جو آج کل ہلچل مچی ہوئی ہے, سب کو جلدی ہے, سب آگے نکلنے کی دوڑ میں ہے, ایک سے ایک بڑھ کر زر اور زن کے پیچھے بھاگ رہا ہے, تو اسی میں اسی چیز کی مثال ہے ہمارے مذہب میں, اسلام میں ہمارے انبیاء کرام نے اس چیز کی ہی مثال کو بار بار بیان کیا ہے کہ ہمیں ہمیشہ سخاوت کا دامن اور خلق عظیم اس کو کبھی اگنور نہیں کرنا چاہیے. چھوٹا سا مقولہ ہے سخاوت کند نیک بخت اختیار. ماشاءاللہ سخاوت نیک بخت اختیار کرتا ہے, بخت کبھی سخاوت اختیار نہیں کرتا. بالکل نیک بخت کا دل بڑا ہوتا ہے اور اسلام سے وہ جڑا ہوتا ہے, وہی سخاوت اختیار کر سکتا ہے. بالکل, زمین سے جتنا آپ جڑے ہیں, اسلام سے جتنا جڑے ہیں اتنے ہی آپ سخاوت کر سکتے ہیں. بے شک جو سخاوت ہے, صبر, استقامت اور خلق عظیم, یہی ہماری اخروی زندگی کے لیے بھی بہترین ہے. بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. آپ سب ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, ہمیں بہت اچھا لگا, بہت زیادہ جزاک اللہ. ناظرین اب ہم چلتے ہیں بریک کی طرف, پھر ہم بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ہم دوبارہ حاضر ہیں پروگرام نور بصیرت میں. اب ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو مہمان موجود ہیں وہ ہیں محمد رحیم یار قادری عظیمی جو کہ نعت خواہ ہیں, ان کے ساتھ ہیں ہمارے ساتھ حافظ محمد عمر مدنی نعت خواہ ہیں, اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو مہمان موجود ہیں علامہ محمد شاہد رؤف. ناظرین اب ہم محمد رحیم یار قادری عظیمی کے پاس چلتے ہیں. سر میں سب سے پہلے آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کو نعت خوانی کی موٹیویشن, یہ انسپائریشن کہاں سے ملی؟
دراصل جو یہ آواز ہے ہمارے، یہ ہماری خاندان کی اچھی، مطلب سب کی اچھی آواز ہے، لیکن نعت خوانی والی فیلڈ میں جو ہے کوئی بھی نہیں آگے آیا. اچھا، تو اس کے بعد وٹو برادران سے تعلق ہے تو وہ اس سائڈ پہ تھوڑا سا کام آتے ہیں. اچھا اچھا. تو اس کے بعد پیر سائیں سردار احمد عالم زیدہ مجد، انہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا تو الحمدللہ اس مقام. تو آج آپ کس کا کلام پڑھیں گے؟ آج استاد محترم محمد رفیق ضیاء قادری صاحب. جی سر، بسم اللہ کریں. حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا، حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا، آپ نے گئے نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا، آپ نے گئے نہ سنبھالا تو کدھر جاؤں گا، اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے، اتنا مانوس ہوں آقا میں تیرے قدموں سے، میں تیرے قدموں سے، مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا، مجھ کو قدموں سے کیا دور تو مر جاؤں گا، میرا سارے آپ کی دہلیز کے لائق تو نہیں، میرا سارے آپ کی دہلیز کے لائق تو نہیں، لائق تو نہیں، خاک بن کر تیرے قدموں میں بکھر جاؤں گا، خاک بن کر تیرے قدموں میں بکھر جاؤں گا، اس سے بڑھ کر نہیں اعزاز کوئی اور ضیاء، اس سے بڑھ کر نہیں کوئی اعزاز ضیاء، اعزاز ضیاء، لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا، لوگ تیرا ہی کہیں گے میں جدھر جاؤں گا، حشر میں خود کو جو دیکھوں گا بکھر جاؤں گا.
हश्र में खुद को जो देखूंगा तो बिखर जाऊंगा। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत आवाज़, बहुत उम्दा कलाम, बहुत अच्छा लगा सुनकर। आगे हमारे साथ स्टूडियो में जो मौजूद हैं वो हैं हाफिज़ मोहम्मद उमर मदनी, वो भी नात ख्वाह हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर आप कहाँ से तशरीफ लाए हैं? अच्छा सर, मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ और आपके मद्दाह भी ये जानना चाहते हैं कि आपको इस फील्ड में आने के लिए किसने मोटिवेट किया? बस घर वालों ने मदरसतुल मदीना में एडमिशन दिलवाया, वहाँ पे हिफ्ज़ वगैरह किया, वहीं पे नात खानी का शौक पैदा हुआ। अच्छा, तो बस इस फील्ड में आ गए। तो सर कैसा लगता है, लोग कैसे आपको अप्रिशिएट कर? इस फील्ड में आकर बहुत इज्जतें मिलती हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, एक सुरूर मिलता है नात खानी करके, दीन की तरफ बंदा ज्यादा आ जाता है तो सही लगता है। तो आपके फैमिली में आपके जो दोस्त अहबाब है उनका क्या होता है रिएक्शन? हमारी फैमिली में माशाल्लाह काफी नात ख्वाह है। अच्छा, तो अब मैं ये जानना चाहती हूँ कि आज आप किन का कलाम पढ़ेंगे? आज बहुत खूबसूरत कलाम है जो मैं पेश करूंगा, तो इंशाल्लाह जिनको सुनकर मजा आएगा इंशाल्लाह। जी सर, बिस्मिल्लाह करें। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। वो इमाम सफ़े अंबिया हैं, उनका रुतबा बरों से बड़ा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। कोई लफ्जों में कैसे बता दे उनके रुतबे की हद है तो क्या है। कोई लफ्जों में कैसे बता दे उनके रुतबे की हद है तो क्या है। अरे हमने अपने भरोसे सुना है, सिर्फ अल्लाह ही उनसे बड़ा है। हमने अपने भरोसे सुना है, सिर्फ अल्लाह ही उनसे बड़ा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मनसब जुदा है। नाम जल्लत का तुम्हें ने सुना है, मैंने उसका नजारा किया है। नाम जल्लत का तुम्हें ने सुना है, मैंने उसका नजारा किया है। मैं यहाँ से तुम्हें क्या बता दूँ, उनके शहर की गलियों में क्या है। मैं यहाँ से तुम्हें क्या बता दूँ, उनके शहर की गलियों में क्या है। मुस्ताकिल की जो खटियात
میرے معبود یہ التجا ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، بابے جبریل میں رابطہ ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، بابے جبریل میں رابطہ ہے، سارے نبیوں کے عہدے بھرے ہیں، لیکن آقا کا من سب جدا ہے، وہ امام صفِ انبیاء ہے، ان کا رتبہ بروں سے بڑا ہے، سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، میرے آقا کا منصب جدا ہے۔ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت آواز، بہت اچھا لگا سن کر۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ ہم ہر ہفتے اپنے پروگرام میں نور بصیرت میں مذہبی اسکالرس کو بھی اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کرتے ہیں۔ آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں جو مذہبی اسکالر ہیں وہ ہیں علامہ محمد شاہد رؤف۔ جی، میرا نام محمد شاہد رؤف نقشبندی ہے، اور تعلق میرا گاؤں ہے شام کے، وہاں کا رہنے والا ہوں، اور ویسے میں پڑھ رہا ہوں جامعہ حجویریہ مدرسے میں۔ تو اس کے علاوہ ماشاءاللہ اس لائن میں بھیجنے کے لیے اور دین اسلام کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جو یہ والدین کا ذوق تھا، والدین کا شوق تھا، اور الحمدللہ میرا اپنا بھی ایک شوق تھا۔ اب جب مدرسے میں بھیجا تو والدین کا شوق تھا، پھر آگے سے استادوں کا کردار یہ ہے ماشاءاللہ کہ انہوں نے ہمیں اس تعلیم پر اس طرح عبور حاصل کروایا، اس طرح کی تعلیم حاصل کروائی کہ آج الحمدللہ ہم بیٹھ کر آپ سے دین کی باتیں کر رہے ہیں، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، بہت اچھا لگا۔ اچھا علامہ صاحب، ایک سوال ہے، آپ حسن مصطفیٰ پر ذرا روشنی ڈالیے۔ جی ماشاءاللہ، جی بہت ہی اچھا سوال ہے۔ حسن مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے سے قرآن مجید فرقان حمید کی مشہور آیت مبارکہ والضحیٰ واللیل اذا سجا، مفسرین کرام خزان العرفان میں تفسیر روح البیان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ والضحیٰ سے مراد اس کا معنی لیتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا چمکتا ہوا چہرہ ہے، اور آگے واللیل اذا سجا، جب اس پر پردہ ڈال دیا جائے، جب پردہ آ جائے، تو یہ اس سے مراد لیتے ہیں آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی کالی کالی کنڈلی جو زلفیں ہیں، ان سے آپ کی زلفیں مراد ہیں۔ وہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے نا کہ بینی الف حبیب میرے دی میم مروڑیاں زلفاں، بینی الف حبیب میرے دی میم مروڑیاں زلفاں، اتر کعبہ پھر جاندا جدن موڑیاں یار نے زلفاں۔ تو ماشاءاللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کے کیا کہنے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جابر بن سامورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے یہ مشہور حدیث مبارکہ جو بیان کرنے لگا ہوں، یہ ترمذی شریف میں مذکور ہے، اور اس کے علاوہ سنن دارمی میں بھی موجود ہے، مشکاۃ شریف میں بھی ماشاء اللہ اس کو بڑے احسن انداز میں لکھا گیا ہے۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں رات کے وقت یہ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ فرماتے ہیں کہ وہ چوندوی کی رات تھی، ان کے چمک چاند اپنی فل چمک پہ تھا، اب ادھر سے چاند بھی چمک دھمک رہا ہے، ادھر آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا چہرہ بھی چمک رہا ہے۔ حضرت جابر بن سامورہ فرماتے ہیں میں ایک نظر چاند کو دیکھتا اور ایک نظر آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے چہرے کو دیکھتا، اور میں یہ فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ چاند کو پیارا کہوں یا آقا کے چہرے کو پیارا کروں، پھر میرے اندر کے ضمیر نے مجھے آواز دی کہ اے جابر بن سامورہ، چاند اگرچہ بڑا چمکتا ہے، چاند اگرچہ بڑا روشن ہے، لیکن میرے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے چہرے سے زیادہ یہ چمک والا نہیں ہے۔ تو یہی وہ چہرہ ہے کہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ یکسر دعا کیا کرتے تھے کہ یا رب ذوالجلال، میری یہ دعا ہے اور دلی تمنا ہے کہ آنکھیں میری ہو، چہرہ مصطفیٰ کا ہو، اور پھر دیکھ لیں ماشاءاللہ کس طرح دعا کو قبول کیا۔ پھر اللہ اکبر، آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا حسن وہ حسن ہے کہ حضرت میاں شیر محمد شرق پوری علی رحمہ ان کے حوالے سے آتا ہے کہ آپ ایک مرتبہ آپ کے خلیفہ
آپ ایک مرتبہ اس نے یوسف پہ تقریر کر رہے تھے کہ یوسف علیہ السلام کا بہت پیارا حسن ہے، ان کا بڑا پیارا چہرہ ہے، تو تقریر کرتے کرتے آپ بے ہوش ہو گئی۔ جب تقریر کرتے کرتے بے ہوش ہوئے تو بعد میں پوری زندگی آپ نے تقریر نہیں کی۔ جب آپ کا وصال ہو گیا تو آپ کے ایک مرید نے کہا، بتایا اس بات کو کہ میرے شیخ نے پوری زندگی پھر دوبارہ تقریر اس لیے نہیں کی کہ آپ حسن یوسف پہ تقریر کر رہے تھے۔ حسن یوسف پہ تقریر کرتے کرتے جب کہا نا کہ یوسف علیہ السلام کا حسن ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے، تو سامنے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے۔ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آئے نا، جب تو آقا نے اپنے چہرے سے نقاب کو ہٹایا اور کہا کہ تو نے حسن یوسف کو تو بڑی تعریفیں کی ہیں ان کی، تو ذرا اس چہرے کی بھی تعریف کر، یہ چہرہ کیسا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا۔ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا حسن حسن کل ہے، میرے آقا کا حسن تمام انبیاء کرام کے حسن میں آقا نے فرمایا نمک کی مثل ہے۔ تو اس لیے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کے حوالے سے بس یہی کہوں گا کہ پیر مہر علی شاہ صاحب، آخری بات ہے، پیر مہر علی شاہ صاحب نے آپ کے جب خواب میں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے نا، تو آپ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، آنکھوں میں آنسو ہیں، تو آپ نے اس کیفیت کو یاد کیا، تو آپ فرماتے ہیں آج سکھ متران دی ودھیریے کیوں دلی اداس گھنیریے، لو لو وچ شوق چنگیریے، اج نینا لائیاں کیوں جھڑیاں، سبحان اللہ ماں اجملا کا ماں اکملا کا ماں احسنا کا، کتھے مہرے علی کتھے تیری سنا، گستاخ اکھیاں کتھے جا لڑیاں، اس صورت نو میں جان آکھاں، جان آکھاں کہ میں جانے جہان آکھاں، سچ آکھاں تے میں رب دی شان آکھاں۔ سبحان ماشاء اللہ، بہت خوبصورتی سے بہت اچھے الفاظ میں آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن مبارک کو سراہا۔ بے شک وہ ذات ہی بہت ہر خوبیوں کی مالک ہے، جیسے بقول اقبال ہے، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ، نہ ہمارے بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت، بہت اچھا لگا دیکھ سن کے۔ ناظرین اب ہم بریک کی طرف چلتے ہیں اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جی ناظرین ہم دوبارہ حاضر ہیں وقفے کے بعد، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام نور بصیرت پاپولر نیوز کے ساتھ، میں ہوں آپ کے میزبان بازگاہ خان۔ ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں عظیم مذہبی اسکالر حضرت علامہ مولانا مفتی محمد سجاد ظفر قادری جلالی، ہم ان سے ایک سوال پوچھیں گے۔ جی ناظرین اب ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ جمال مصطفیٰ کیا ہے۔ جی سوال کیا ہے کہ نور مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، یعنی کہ جو حضور کا نور ہے اور ان کا حسن جو ہے وہ کیا ہے، یا جمال مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کیا ہے؟ تو سب سے پہلے قرآن مجید برہان رشید فرقان حمید سے دیکھتے ہیں کہ بات تو یہاں تک ہے، محدثین اور مفسرین جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک پورا قرآن جو ہے وہ حسن مصطفیٰ پر ہے، پورا قرآن جو ہے وہ حسن مصطفیٰ پر ہے۔ اور اسی طرح سورۃ والضحیٰ دیکھیں تو اللہ فرماتا ہے والضحیٰ واللیل اذا سجا، تو یہاں پہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ وہ کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جو
ودہا ہے، اس کا استعارہ جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے کی طرف ہے، اور جو واللیل ہے اس کا استعارہ جو ہے وہ نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو زلف مبارک ہیں ان کی طرف اشارہ ہے، یعنی کہ رب قسم فرما رہا ہے کہ اے میرے محبوب، مجھے قسم ہے تیرے ودہا والے چہرے کی، اور مجھے قسم ہے تیرے واللیل زلفوں کی۔ تو یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حسن ہے کہ جس کی رب قسمیں فرماتا ہے، اور کبھی رب فرماتا ہے علم نشرہ لک صدرک، محبوب مجھے قسم ہے تیرے سینہ کی۔ اور اسی طرح نبی مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، یعنی کہ پورا قرآن جو ہے وہ خلق کائنات نے حسن مصطفیٰ پہ نازل فرما دیا ہے، اور حضرت آدم صفی اللہ سے لے کر حضرت عیسیٰ روح اللہ تک جتنے انبیاء کرام آئے، جتنے رسول آئے، تو خالق کائنات نے تمام انبیاء کرام اور تمام رسولوں کا حسن جو ہے وہ جمع کر کے آپ کے اور میرے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں جمع فرما دیا۔ اور اسی طرح حدیث مبارکہ سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جب کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لے کر جا رہے تھے معراج پہ، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پسینہ آتا ہے، سعد بھائی، کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پسینہ آتا ہے اور ایک قطرہ جو ہے وہ زمین کی طرف آتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ قطرہ زمین پہ جو آتا ہے اس کو ضائع نہیں ہونے دیتا، بلکہ وہاں سے گلاب کا پودا، گلاب کا درخت جو ہے اسے پیدا فرما دیتا ہے۔ اور یہ بھی کمال مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جس نبی کے پسینے سے گلاب پیدا ہو رہا ہے، اور کسی کی عزت بڑھانی ہو، کسی کی عزت زیادہ کرنی ہو، اس کے گلے کے اندر جو ہے وہ گلاب کے مالا جو ہوتا ہے، گلاب کا ہار جو ہوتا ہے وہ ڈال دیا جاتا ہے، یا کسی کی گود کے اندر جو ہیں وہ پتیاں رکھ دی جاتی ہیں جس سے اس کی عزت بڑھ جاتی ہے، اور جس نبی کے پسینے کا یہ عالم ہے کہ ان کے پسینے سے گلاب پیدا ہوا ہے، اور جس کے گلے کے اندر یا جس کے گود میں وہ پتیاں رکھ دی جائیں تو اس کی عزت بڑھ جاتی ہے، تو پھر اس کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا حسن کیسا ہوگا؟ آقا دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں سیدہ طیبہ طاہرہ صدیق باپ کی صدیقہ بیٹی سیدہ اما عائشہ صدیقہ طبیبہ رفیقہ جمیلہ فرماتی ہیں کہ ایک دن میں کپڑے جو ہے وہ سلائی کر رہی تھی تو میرے ہاتھ سے سوئی جو ہے وہ گر جاتی ہے، اور جو ڈیا ہوتا ہے اس کے اندر آئل بھی نہیں تھا، تیل بھی نہیں تھا، تو میں پریشان ہوگی کہ اب کیا کروں، تو سوئی جو ہے وہ مل نہیں رہی ہے، تو اب کیا کروں؟ تو سیدہ اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اتنے میں اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنا قدم مبارک جو ہیں ابھی اپنے حجرہ کے اندر رکھتے ہی ہیں، یا دوسری حدیث ہے کہ آپ مسکراتے ہیں کہ آپ کے تبسم کی وجہ سے جو ہے وہ سارا کمرہ جو ہے وہ روشن ہو جاتا ہے، اور سیدہ اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ وہ سوئی میں تلاش کر لیتی ہوں۔ یہ حسن مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اور اسی طرح یہ شفا شریف کے اندر حدیث مبارکہ موجود ہے، اور قاضی ایاز ملکی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نبی مکرم صفی معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کہ جب آپ کا دندان مبارک جو ہے وہ شہید ہوا، اور تھوڑا سا حصہ جو ہے وہ شہید ہوا غزوہ احد کے اندر، تو اب لوگوں کا ہو، کسی عام بندے کا ہو، تو وہ عیب بن جاتا ہے۔ اب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جب یہ دندان مبارک شہید ہوا تو یہ عیب نہیں ہوا ہے، بلکہ صحابہ کہتے ہیں کہ جب بھی اللہ کے نبی جو ہیں وہ مسکراتے تھے، جب بھی اللہ کے نبی مسکراتے تھے تو جہاں سے وہ دانت تھوڑا سا ٹوٹا ہوا تھا وہاں سے نور نکلتا تھا، اور سامنے والی دیواریں جو ہیں وہ روشن ہو جایا کرتی تھی۔ تو یہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حسن ہے،
یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جمال ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا لگا, بہت خوبصورتی سے بڑے اچھے اور عمدہ الفاظ میں انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا. اور بے شک ہمارے پاس نہ الفاظ ہیں اور نہ ہی ہمارے پاس وہ, ہمارے تصور میں بھی ان کا حسن مبارک نہیں آ سکتا اور نہ ہمارے پاس الفاظ ہیں کہ ہم ان کے حسن مبارک کو بیان کریں. ماشاءاللہ بہت اچھا لگا سن کے. اب ہمارے ساتھ ہیں محمد ساز رضا جو مدینہ پاک کی فضیلت پر گفتگو کریں گے. جی بہت اچھا سوال کیا کہ مدینہ پاک کی فضیلت پر گفتگو. یہ تو الحمدللہ ہر عاشق کے نزدیک ایک سرمایہ ہے, اور اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا 30 سپارہ سورۃ البلد کی پہلی دو آیات مبارکہ, لا اقسم بہذا البلد, ہمیں اس شہر مکہ کی قسم, لا اقسم بہذا البلد وانت حل بہذا البلد, جہاں تم گھومتے ہو جہاں تم پھرتے ہو. اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا ہمیں اس شہر کی قسم, اس مکہ مکرمہ کی قسم جہاں پر اے محبوب تم پھرتے ہو. اور ساتھ ہی مفسرین نے جب تفسیر لکھی تو میں یوں کہوں گا کہ حد کر دی. ساتھ ہی جب مفسرین نے اس کی, ماشاءاللہ مارشد علامہ صاحب جلوہ گر ہے, میں ان کو سبق سنا رہا ہوں, آپ نے جب مفسرین نے تفسیر لکھی تو حد کر دی. فرماتے ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا جب تک اے محبوب تو شہر مکہ میں رہے گا ہم شہر مکہ کی قسمیں اٹھائیں گے, اور جب تو اس مکے سے جہاں کہیں اور تشریف لے جائے گا ہم اس شہر کی قسم اٹھائیں گے. اور ساتھ ہی اللہ رب العزت نے بھی بتا دیا اے محبوب ہم شہر مکہ کی قسم اس لیے نہیں اٹھاتے کہ وہاں پر حتیم پاک ہے یا مکہ مکرمہ ہے یا وہاں پر طواف کرتے ہیں یا وہاں پر حتیم پاک ہے. نا اے محبوب یہ سب چیزیں وہاں پر پہلے سے موجود تھی, اگر ہم شہر مکہ کی قسم اٹھاتے ہیں تو تیری موجودگی کی وجہ سے اٹھاتے ہیں. جب تو صبح صبح وہاں سے نکلتا ہے تو تیری ادائیں ہمیں پسند آتی ہیں, ہم اس لیے تیری قسمیں اٹھاتے ہیں, اس شہر مکہ کی قسم اٹھاتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ حضور کے جتنے ہم پر احسانات ہیں ہم پر واجب ہے, یہ واجب کے الفاظ یوز ہوئے ہیں, ہم پر واجب ہے کہ ہم حضور کے در کی نوکری کریں, اس در پر جائیں اور اس در کی با ادب حاضری دی جائے. اور بے شک اس در پہ جب بھی جایا جائے با ادب ہو کر جایا جائے. علامہ صاحب موجود ہیں دوسرے پارے میں, اللہ رب العزت نے فرمایا اے ایمان والو جب نبی کریم کی بارگاہ میں حاضر ہو تو اپنی آوازیں پست رکھو, اپنی آوازیں پست رکھو, ایسے نہ بولنا جیسے آپس میں بولتے ہو, تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے, تمہیں خبر تک نہ ہوگی. یہ تو بہت ہی عظیم ہستی ہے, جب اس بارگاہ میں بایزید و بستامی اور جنید بغدادی جیسی ہستیاں جاتی تو اپنی سانس روک کر حاضری دیا کرتے تھے, ساری ساری زندگی آپ سانس روکنے کی مشقیں کیا کرتے تھے. جب در رسول پر حاضر ہوتے تو چند لمحات کھڑے ہوتے, جب واپس تشریف لاتے تو شاگرد پوچھتے استاد جی ساری ساری زندگی آپ نے دعائیں مانگی, مولا کریم اس پاک در کی حاضری نصیب فرما, آج جب اس در کی حاضری نصیب ہوئی تو چند لمحات آپ وہاں پر کھڑے ہوئے تو کیا خوبصورت جواب دیا. آپ فرمانے لگے کہ جتنی دیر با ادب مجھ سے کھڑا ہوا سانس روک کر میں کھڑا رہا, جیسے ہی میرا سانس ٹوٹنے لگا میں با ادب ہو کر میں پیچھے تشریف لے آیا. ماشاءاللہ بہت خوبصورتی سے محمد سعد رضا نے